मुझे इसके ऊपर बाइस फख्र है कि मेरे वालिद का ताल्लुक एक गरीब किसान के घराने से था। मेरे दादा मरहूम जो थे वो एक गरीब खानदान में पैदा हुए थे और उन्होंने उधार पे कारोबार शुरू किया, मेहनत मजदूरी की। कि जिन अरबों रुपए की मे फेयर की प्रॉपर्टीज की ये बात कर रहे हैं, ये तो पहले पता नहीं है। बताएं कौन सी प्रॉपर्टीज है, लाएं दिखाएं। मेरे बच्चों, पाकिस्तान भी जरूरी है, करप्शन होती है, पैसे खाए जाते हैं। ऑन रिकॉर्ड हूँ, मैं कभी जिंदगी में उसको नहीं मिला। मंजूर अहमद को जानते हैं आप? मैं जिंदगी में नहीं मिला, ना मुझे पता है एक शख्स कौन है। सुलेमान शहबाज का कोई चेक भी आपने कैश करवाया था? ये जो कासिम साहब है ना, उन्होंने हमें भेजा, तो वहाँ से चेक मुझे नहीं मिला। ये कासिम साहब ने मुझे चेक दिया कि जाओ अकाउंट कैश करवाओ। जो करवाता रहा है वो कासिम साहब मुझे से करवाता रहा। कासिम कयूम ने दिया था चेक, और ये सुलेमान शहबाज का चेक। जी जी। अगर मेरे बच्चों ने खुदा न खास्ता बिकॉज ऑफ माई पोजीशन आधे धेले की करप्शन जो ठेके अपना साबित कर दें तो आई विल रिजाइन। वो शरीफ फील्ड जाओ, वहाँ पे 2 मिलियन या 3 मिलियन या इतनी पेमेंट है, वो वहाँ पे काउंट करो, ठीक है ना। अभी गार्ड्स वगैरह से पूछा ये किसका दफ्तर है? नहीं, गार्ड वो कासिम से हमने पूछा था, कासिम ने खुद बताया था। क्या बताया था? कासिम ने कहा कि यार ये मियाँ साहब के दफ्तर। मैंने कहा कौन मियाँ साहब? ठीक है। मैंने कहा वहाँ भी इतनी तो वो पुलिस वाले खड़े होते हैं, इतना वो गार्ड है। तो उसने कहा कि वो तुम्हें नहीं पता वो किसका दफ्तर है? मैंने कहा नहीं, वो कहता वो सलमान शहबाज शरीफ का दफ्तर है, ठीक है। अगर एक धेले की करप्शन मिल गई, अगर मैं दुनिया से चला गया तो मेरी कब्र से मेरी मुर्दा निकाल कर खंबे पे खड़े कर देगा। मेरी कब्र को निकाल कर पोल पे लटका दीजिएगा। मेरी लाश निकाल कर वो आप खंबे पे लटका दें। 7 अरब का रेफरेंस शहबाज शरीफ के खिलाफ है। एक 7 अरब का टीटी का मनी लॉन्ड्रिंग का केस है जो नैब का है, एहतसाब का। 25 अरब की फर्दर फेक बेनामी अकाउंट्स के अंदर मनी लॉन्ड्रिंग की इन्होंने। वो रमजान शुगर मिल और अरेबिया का जो FIR है FIA की, ये तो मैंने सिर्फ 2 की कर दी। देहले की तो की नहीं इन्होंने, देहला तो कभी करते नहीं थे, इनका बड़ा हाई स्टैंडर्ड था। हाँ, ये ठीक है, ये प्रैक्टिसेस थी बिजनेस में कि आप अपने स्टाफ के लोगों के नाम पे अकाउंट्स खोलते थे, वो खुले हैं, कोई शक नहीं है। ये वो उनके बिजनेस ट्रांजैक्शंस हैं जिनके साथ कोई एसोसिएटेड प्रोसीड ऑफ क्राइम नहीं है। एक पाई की क्वेश्चन साबित नहीं हो सकी। इट्स अ बिजनेस ट्रांजैक्शन। जब आप कहते हैं बिजनेस ट्रांजैक्शंस थी मकसूद चपरासी के अकाउंट में, इससे क्या मुराद है? यानी इट्स अ प्योर बिजनेस ट्रांजैक्शन। इसके अंदर 55 वॉल्यूम्स हैं जिसके अंदर 25,000 सफ़हात हैं। सारे का सारा डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, बैंकिंग रिकॉर्ड्स है, SCCP के रिकॉर्ड्स हैं, FBR का रिकॉर्ड है, 177 फेक रिमिटेंसेस का जो टीटियाँ हैं उनका रिकॉर्ड है। और उसके लिए लफ्ज़ जो रेफरेंस में और इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में इस्तेमाल हुआ है वो ऑर्गेनाइज्ड मनी लॉन्ड्रिंग नेटवर्क का इस्तेमाल हुआ है। तो ये बड़ा ही सॉलिड रेफरेंस है। FIA ने अपने हतमी चालान में अदालत को यह भी बताया है कि शरीफ ग्रुप के 14 में से सिर्फ 11 मुलाजमीन ने तहकीकात में ताउन किया है, जबकि सुलेमान शहबाज का चपरासी मलिक मकसूद अहमद दुबई फरार है। गुलाम शब्बीर जो कि शरीफ ग्रुप का स्टोर कीपर था वो अंडरग्राउंड हो चुका है और गुलजार अहमद खान का इंतकाल हो चुका है। मरहूम गुलजार अहमद खान के साहबजादे शकील अहमद ने FIA को अपना तफसीली बयान रिकॉर्ड करवाया। शकील अहमद के बकौल वो FA पास है और एक मैरिज हॉल में वेटर की नौकरी कर रहा है। 25,000 रुपए माहाना तनख्वाह हासिल करने वाले शकील अहमद का कहना था कि जनवरी 2011 में बतौर हेल्पर रमजान शुगर मिल में 6,500 रुपए पर मुलाजमत शुरू की। उसके वालिद गुलजार अहमद खान रमजान शुगर मिल में बतौर चपरासी 20 साल मुलाजमत करते रहे हैं और 2014 में रिटायर हो गए। 2013 में शकील अहमद को रमजान शुगर मिल से निकाल दिया गया था। शकील अहमद का यह भी कहना था कि वो इस वक्त जेहलम में मुकीम है और इसे अपने वालिद का सिल्क बैंक पीको रोड ब्रांच में मौजूद अकाउंट का कोई इल्म नहीं। FIA ने जब शकील अहमद से अकाउंट में मौजूद रकम का सवाल किया तो शकील अहमद का कहना था कि वो इंतहाई गरीब लोग हैं, उनके पास कभी भी ज्यादा रकम ना थी और ना ही अब है। शकील अहमद का यह भी कहना था कि वो आज भी किराए के मकान में रिहाइश पजीर है और उनकी कोई प्रॉपर्टी नहीं। FIA की जानिब से जब गुलजार अहमद के बैंक अकाउंट से उनकी वफात के बाद
25 मार्च 2015 को 40,48,000 की रकम की ट्रांजैक्शन को देखा गया तो उसका कहना था कि करोड़ों की ट्रांजैक्शंस वाला ये अकाउंट उसके वालिद का है ही नहीं और ना ही उनके पास इतनी रकम थी। शकील अहमद ने FIA को दौरान तफ्तीश अपने वालिद का डेथ सर्टिफिकेट भी पेश किया। FIA ने अपने हतमी चालान में शरीफ ग्रुप के तमाम 14 मुलाजमीन की मुकम्मल प्रोफाइल भी शामिल की है और इन 14 में से 11 से की गई तफ्तीश और बयानात भी साथ मुंसलिक हैं। ये लोग कौन हैं? इनके माशी हालात कैसे थे और इनके अकाउंट्स में कितनी रकम ट्रांसफर होती रही? ये जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे कि आमदन इतनी कम और अकाउंट्स में करोड़ों रुपया, बल्कि कुछ में तो अरबों रुपए की बरसात। हतमी चालान के मुताबिक शरीफ ग्रुप के हेड ऑफिस में चपरासी के तौर पर काम करने वाले मलिक मकसूद अहमद के अकाउंट में फरवरी 2018 तक कुल 771 मिलियन रुपए की ट्रांजैक्शंस की गई। इसके अलावा मलिक मकसूद अहमद के नाम से मजीद अकाउंट भी थे, जिनमें एक मकसूद एंड को नामी कारोबार था। इस अकाउंट में 360 मिलियन की ट्रांजैक्शन सिर्फ एक साल यानी जनवरी 2017 से जनवरी 2018 तक की गई। इसी तरह एक और निजी बैंक में भी मकसूद एंड को के नाम से एक और अकाउंट में 318 मिलियन, एक और कारोबारी अकाउंट में जनरल ऑर्डर सप्लायर बनकर 4 मिलियन और चीनी का डीलर बनकर एक जाती अकाउंट में 1054 मिलियन रुपए की ट्रांजैक्शंस की गई। इसके अलावा दो और अकाउंट्स में 30 मिलियन और 741 मिलियन की ट्रांजैक्शंस सामने आई। यानी FIA के मुताबिक शरीफ ग्रुप के हेड ऑफिस 55 के मॉडल टाउन के चपरासी के कुल 7 बैंक अकाउंट्स थे, जिनमें कुल मिलाकर 2966 मिलियन यानी तकरीबन 3 अरब रुपए की ट्रांजैक्शंस की गई। और फिर मलिक मकसूद साहब ने जिंदगी में पहली मर्तबा पासपोर्ट बनवाया और मुत्तहिदा अरब इमारात फरार हो गए। FIA के मुताबिक कुल मिलाकर 3 अरब से जायद की रकूम की ट्रांजैक्शंस इस मलिक मकसूद अहमद के मुख्तलिफ अकाउंट से की गई और कागजात के मुताबिक ये सुलेमान शहबाज का चपरासी है, खरबपति ताकतवर अशराफिया का अरबपति चपरासी, जो कम से कम 2 साल से दुनिया के महंगे तरीन मुल्क में मफरूर है। इसी तरह का एक और मुलाजिम भी है जिसका नाम मोहम्मद असलम है। रिकॉर्ड और दस्तावेजात के मुताबिक मोहम्मद असलम रमजान शुगर मिल्स के फाइनेंस डिपार्टमेंट में कैशियर की नौकरी करता है और उनकी तनख्वाह 38,000 रुपया माहाना है। FIA के पास मौजूद दस्तावेजात के मुताबिक मोहम्मद असलम ने चिन्योट में गन्ने के सप्लायर की हैसियत से अकाउंट खोला हुआ था, जिसमें 1218 मिलियन रुपए की ट्रांजैक्शंस हुई। इस तरह एक और बैंक UBL की शोरकोट ब्रांच में भी गन्ने के सप्लायर की हैसियत से खुले अकाउंट्स में 563 मिलियन की ट्रांजैक्शंस हुई, यानी कुल मिलाकर 1.78 अरब रुपए की ट्रांजैक्शंस। मोहम्मद असलम के नाम पर जो 2 बेनामी अकाउंट खोले गए थे वो साल 2011 से 2017 तक चलाए गए। UBL के अकाउंट ओपनिंग फॉर्म में दिया गया मोबाइल नंबर भी मोहम्मद असलम का अपना नहीं, बल्कि शरीफ ग्रुप के एक और मुलाजिम मुजम्मिल रजा का निकला, जिसको के अकाउंट ओपनिंग फॉर्म में नेक्स्ट ऑफ किन बनाया गया था। दौरान तहकीकात मोहम्मद असलम ने FIA को बताया कि
اس نے شریف گروپ میں 2004 میں ملازمت شروع کی. دوران تفتیش اس نے یہ بھی بتایا کہ یہ 2 اکاؤنٹس کی چیک بکس وغیرہ پر دستخط اس نے کیے تھے، مگر وہ گنے کا سپلائر نہیں اور نہ ہی حاجی اسلم اینڈ سنس نامی کمپنی اس کی ہے. محمد اسلم نے ایف آئی اے کو یہ بیان بھی دیا کہ وہ شور کوٹ میں اپنے 10 بہن بھائیوں کے ہمراہ 10 مرلے کے مکان میں رہتا ہے. ان 14 افراد کی لسٹ میں تیسرا نام اظہر عباس کا ہے. اظہر عباس کے نام پہ اظہر سنس شوگر ڈیلر کے ایک اکاؤنٹ میں 480 ملین، جبکہ رمضان شوگر ملز کے چینی کے بروکر کی حیثیت سے ایک دوسرے اکاؤنٹ میں 1157 ملین روپے کی ٹرانزیکشن کی گئی. کل ملا کر اظہر عباس کے اکاؤنٹ سے 1.67 ارب روپے کی ٹرانزیکشنز ہوئی، جبکہ اظہر عباس در حقیقت رمضان شوگر ملز میں کلرک کی حیثیت سے صرف 9,000 روپیہ ماہانہ تنخواہ حاصل کر رہا تھا. اظہر عباس نے بھی دوران تفتیش چونکا دینے والے انکشافات کیے. مزیدار بات یہ ہے کہ اظہر عباس کے اکاؤنٹ اوپننگ فارم میں نیکسٹ آف کن میں بھی مزمل رضا کا نام درج ہے. رمضان شوگر ملز کے سٹور کیپر غلام شبر کے نام سے 2 اکاؤنٹس کھولے گئے، جس کو شبر ٹریڈرز کا نام دیا گیا. ان 2 اکاؤنٹس میں 1.5 ارب روپے کی ٹرانزیکشنز کی گئی. غلام شبر ان تحقیقات کے شروع ہوتے ہی منظر عام سے غائب ہو گیا اور ایف آئی اے ابھی تک ان کو پکڑنے میں ناکام ہے. 21,500 روپے ماہانہ کمانے والے خضر حیات کے نام پر بھی ایک اکاؤنٹ کھولا گیا، جو کہ حیات ٹریڈرز نامی کمپنی کا ظاہر کیا گیا. اس ایک اکاؤنٹ میں 1.42 ارب روپے کی ٹرانزیکشنز کی گئیں. اس کے اکاؤنٹ میں بھی نیکسٹ آف کن میں مزمل رضا، جبکہ موبائل نمبر زاہد علی چودھری جو کہ رمضان شوگر ملز میں ڈی جی ہے اس کا دیا گیا تھا. خضر حیات کے مطابق اس کو ان اکاؤنٹس کا علم تھا، مگر اس کو یہ بتایا گیا تھا کہ میاں صاحبان کو ان اکاؤنٹس کی ضرورت ہے، اس لیے کھلوائے گئے ہیں. اس نے اس بات سے بھی انکار کیا کہ وہ کوئی شوگر ڈیلر ہے اور اس کی حیات ٹریڈرز نامی کمپنی ہے. ان 14 ملازمین میں شاید سب سے دلچسپ ہے گلزار احمد خان کے اکاؤنٹ کی کہانی. گلزار احمد خان کے نام سے 2 بے نامی اکاؤنٹس بنائے گئے، جن میں 1.28 ارب روپے کی ٹرانزیکشنز کی گئی. جب ایف آئی اے نے گلزار احمد کو ڈھونڈنے کی کوشش کی تو علم ہوا کہ گلزار صاحب تو وفات پا چکے تھے. ان کے صاحبزادے نے ایف آئی اے کو بطور گواہ بیان دیا کہ اس کے والد ایک غریب آدمی تھے اور پوری زندگی کرائے کے گھر میں رہے. اکاؤنٹس اسسٹنٹ محمد انور کے نام پر اکاؤنٹ بنا کر 883 ملین روپے کی ٹرانزیکشن. محمد یاسین نامی شریف گروپ کے اسسٹنٹ گودام آفیسر کے اکاؤنٹ میں 715 ملین کی ٹرانزیکشن. توقیر الدین اسلم کے نام پر 3 اکاؤنٹس کے ذریعے 480 ملین روپے کی ٹرانزیکشن. ظفر اقبال انجم کے نام پر 525 اور تنویر الحق کے نام پر 512 ملین روپے کی ٹرانزیکشنز سامنے آئیں. اسی طرح کاشف مجید نامی شریف گروپ کے آئی ٹی افسر کے اکاؤنٹ میں 362 ملین اور مسرور انور نامی کیش بوائے کے اکاؤنٹ میں
231 मिलियन रुपए की ट्रांजैक्शंस की गई। FIA के मुताबिक इन 14 अफराद के 28 अकाउंट्स के जरिए 16 अरब से जायद रकम की मनी लॉन्ड्रिंग की गई। FIA के चालान में तफसील से यह भी बयान किया गया है कि किस तरह से गरीब मुलाजमीन पर दबाव डालकर उनको बैंक अकाउंट्स खुलवाकर चेकबुक्स और दीगर दस्तावेजात पर दस्तखत करवा के रमजान शुगर मिल्स के सीनियर मैनेजर्स वगैरह के हवाले करने पर मजबूर किया गया। इसी तरह अपने चालान में FIA ने निजी बैंकों के किरदार के हवाले से भी लिखा है। FIA के मुताबिक तहकीकात के साथ मुख्तलिफ निजी बैंकों के 24 अफसरान जुड़े हैं, मगर चंद बैंक अफसरान ने अपने FIA को दिए बयान से बाद में इनराफ किया और बयानात तब्दील की। FIA के मुताबिक ये सब या तो बैरूनी दबाव के तहत किया गया या किसी वादे के नतीजे में, और FIA ने यह नतीजा निकाला कि इन तमाम बैंकों को शरीफ खानदान के दबाव के नतीजे में इस काम के लिए रजामंद किया गया। FIA ने चालान में लिखा है कि बैंकों की बाबत तहकीकात अभी जारी हैं कि क्या इन पर दबाव डाला गया या वो जानते बूझते इस गोरख धंधे का हिस्सा बने। FIA ने अपने चालान में इस बात का भी तफसीली जिक्र किया है कि किस तरह इन बेनामी अकाउंट्स में जो रकूम आई वो बताए गए जराए आमदन के अलावा थी, और ये वो जराए आमदन के अलावा थे जो कि इनएक्सप्लिकेबल यानी नाकाबिले बयान तस्वुर किए जाते। FIA के मुताबिक इन 28 बेनामी अकाउंट्स जो कि शरीफ खानदान के 14 कम आमदनी वाले मुलाजमीन के नाम पर खोले गए थे, उनमें 17,500 क्रेडिट ट्रांजैक्शंस और 9,500 से जायद काउंटर पार्टी की तफसीलात को एनालाइज किया गया, और इसके बाद FIA इस नतीजे पर पहुंची कि ना तो इन अकाउंट्स में रकूम जमा करवाने वालों का चीनी के कारोबार से कोई ताल्लुक था और ना ही अकाउंट होल्डर्स का अपना पैसा था, बल्कि ये तो एक पैरेलल बैंकिंग का सिस्टम था जो शातिराना तौर पर शरीफ ग्रुप की जानिब से बनाया गया था। FIA ने इन जाली और बेनामी अकाउंट्स में बड़ी रकूम जमा करवाने वालों का भी सुराग लगाया। FIA ने अपने चालान के साथ 64 अफराद का बयान भी लगाया जो कि इन अकाउंट्स में रकूम जमा करवाते रहे थे। इनमें से चंद बयानात अगर पढ़े जाएं तो मालूम होता है कि किस तरह बैंक के अफसरान को साथ मिलाकर उनकी रकूम की हेरफेर करके काउंटर पर उनके चेक दूसरे अकाउंट जमा करवा के उनके हवाले से ब्लैक मनी को वाइट करने की कोशिश की गई। मकसूद एंड को के अकाउंट में 4,67,000 रुपया जमा करवाने वाले मोहम्मद मुनीर से जब FIA ने सवाल किया कि उसने मलिक मकसूद के अकाउंट में रकम क्यों जमा करवाई, उसका कहना था कि उसने तो 2016 में अपने और अपनी अहलिया के हज के लिए ये रकम जमा करवाई थी। उसका चीनी के कारोबार से या मलिक मकसूद से कोई ताल्लुक नहीं। इकरार हुसैन के अकाउंट में 2014 में 10 लाख जमा करवाने वाले इरशाद अहमद का कहना था कि उसको बैंक मैनेजर ने कहा था कि एक नॉन फाइलर पार्टी के अकाउंट में 10 लाख जमा करवा दे, वो उसकी जगह चेक लेकर रख ले, और उसने ऐसा ही किया। उसको कुछ इल्म नहीं कि ये रकम इकरार हुसैन के अकाउंट में कैसे पहुंची। मोहम्मद बशीर नामी एक शख्स की जानिब से 2012 में 9,29,000 रुपया अजहर अब्बास के अकाउंट में ट्रांसफर हुआ था। FIA के पूछने पर मोहम्मद बशीर ने बताया
کہ وہ ایک جوتوں کی دکان چلاتا ہے اور MCB بینک کے اس وقت کے مینیجر نے اس کے چیک کو اس اکاؤنٹ میں جمع کروا دیا تھا. اس کو اظہر عباس کے بارے میں کوئی علم نہیں. اسی طرح HBL میں اکاؤنٹ رکھنے والے نعیم اختر جو کہ ایک الیکٹرک سٹور چلاتا تھا, اس کے اکاؤنٹ سے 2 لاکھ 2017 میں مقصود اینڈ کمپنی کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوا. اس کے بارے میں ندیم اختر کا FIA کے سامنے کہنا تھا کہ بینک کے سٹاف نے یہ کیا اور اس کو اس بارے میں کوئی علم نہیں. شاہ زمان نامی ٹائر ڈیلر کے اکاؤنٹ سے 2017 میں 5 لاکھ روپیہ بھی مقصود اینڈ کمپنی کے اکاؤنٹ میں جمع ہوا. جب FIA نے شاہ زمان سے پوچھا تو اس کا کہنا تھا کہ 5 لاکھ روپے کا چیک اس نے جان ٹائر ڈیلر کو ٹائر خریدنے پر دیا تھا. اس کو علم نہیں کہ یہ چیک اس اکاؤنٹ میں کیسے آیا. اسی طرح سید ناصر عباس نامی شخص نے بھی مقصود اینڈ کو نامی کمپنی کے اکاؤنٹ میں 2017 میں 5 لاکھ روپیہ جمع کروایا. FIA کے سوال کرنے پر ناصر عباس کا کہنا تھا کہ اس کا ٹورزم کا کاروبار ہے اور یہ 5 لاکھ کا چیک ہوٹل مینجمنٹ کے کہنے پر مکہ اور مدینہ میں ہوٹل کے کمرے بک کروانے کے لیے اس اکاؤنٹ میں جمع کروائے تھے. اسی طرح ابوا انٹرنیشنل ٹورز کے مالک ناصر خان نے بھی FIA کو یہی بیان دیا کہ 2017 میں مکہ اور مدینہ میں ہوٹل بک کروانے کے لیے مقصود اینڈ کمپنی کے اکاؤنٹ میں 10 لاکھ روپے ٹرانسفر کیے اور اس کا اس کمپنی سے کوئی تعلق نہیں. زیجا اسلم جو کہ کپڑوں کے کاروبار سے منسلک ہے, اس کے مطابق 6 لاکھ اس نے عثمان حیدر کو کپڑوں کی خریداری کی ادائیگی کی تھی جو کہ اس کے اکاؤنٹ میں جمع ہوا. اس کو بھی مقصود اینڈ کمپنی کے بارے میں کوئی علم نہ تھا. بابو علم نامی ایک فروٹ کے تاجر کے مطابق اس نے مقصود اینڈ کمپنی کے اکاؤنٹ میں 5 لاکھ روپے ملک مرید عباس کی ہدایت پر آموں کی خریداری کے لیے جمع کروائے تھے. بسم اللہ ہارڈ ویئر سٹور کے مالک محمد یونس نے FIA کو بتایا کہ 21 لاکھ روپے تنویر الحق کے اکاؤنٹ میں چودھری محمد سلیم کے کہنے پر آن لائن ٹرانسفر کیے تھے اپنے کاروبار کی غرض سے, جبکہ سخاوت علی کا کہنا تھا کہ اس کی جانب سے 10 لاکھ روپیہ مقصود اینڈ کمپنی کے اکاؤنٹ میں محمد بھوٹا کے کہنے پر دیا جو کہ سکریپ یعنی کباڑ کا ڈیلر تھا. کھاریاں کے محمد عبداللہ صاحب قریشی چکن سپلائر کے نام سے کاروبار کرتے ہیں. 2017 میں 15 لاکھ روپے مقصود اینڈ کمپنی کے اکاؤنٹ میں جمع کروانے کے بارے میں FIA کو بیان میں کہا کہ غوث دھاندر سے مرغی خریدنے پر اس کے کہنے پر رقم ملک مقصود احمد کے اکاؤنٹ میں جمع کروائی. اسی طرح ربڑ کے سپلائر محمد عمران نے بتایا کہ 10 لاکھ روپیہ اس کو محمد ارشد نے دیا جو کہ چیک کی صورت میں اس کو واپس کیا گیا اور وہ مقصود اینڈ کمپنی کے اکاؤنٹ میں جمع کر دیا گیا. طارق سہیل نامی ڈرائی فروٹ ڈیلر کے مطابق مقصود اینڈ کمپنی کے اکاؤنٹ میں 4,50,000 ڈرائی فروٹ کی خریداری کے سلسلے میں دیا گیا. محمد معید نامی میاں ڈیری فارم کے مالک کا کہنا تھا کہ ڈیری فارم کے لیے وہ پنجند ونڈے والوں سے فارم کے لیے ونڈا لیا کرتا تھا اور 19 لاکھ مقصود کے کہنے پر پنجند ونڈے کے کہنے پر جمع کروائے. اسی طرح لاہور کے فرحت علی نے 5 لاکھ ملک مقصود کی فرنٹ کمپنی مقصود اینڈ کو میں جمع کروایا تھا.
FIA کے سوال کرنے پر جواب دیا کہ وہ آرٹیفیشل جیولری بناتا ہے اور یہ 5 لاکھ کاروباری ادائیگی کی گئی. اس کا چینی یا گنے کے کاروبار سے کوئی تعلق نہیں. آکسیجن سلنڈر کے ڈیلر محمد حیات کا کہنا تھا کہ اس نے 5,44,000 کا چیک آکسیجن سلنڈر کی مد میں دیا تھا. مقصود اینڈ کمپنی کے اکاؤنٹ میں کیسے آیا معلوم نہیں. پرانی گاڑیوں کے ڈیلر محمد جاوید اقبال کا کہنا تھا کہ 11,91,000 کا چیک گاڑی کی خریداری کے سلسلے میں دیا گیا. معلوم نہیں مقصود اینڈ کمپنی کے اکاؤنٹ میں کیسے آیا. اسی طرح کے بہت سے بیانات ہیں جو کہ FIA نے دوران تحقیقات حاصل کیے. ان تمام جعلی اور بے نامی اکاؤنٹس میں ہر قسم کے افراد نے رقوم جمع کروائی. حج کرنے والے، مکہ مدینہ میں ہوٹل بک کروانے والے، بھینسوں کے لیے ونڈا خریدنے والوں نے بھی ان اکاؤنٹس میں رقوم جمع کروائی اور سوال کرنے پر اپنے کاروبار کا بتایا اور کہا کہ علم نہیں کہ کس طرح یہ رقوم ان اکاؤنٹس میں جمع ہوئی. ہمارا تو چینی یا گنے کے کاروبار سے کوئی تعلق ہی نہیں. اسی گورکھ دھندے کو FIA نے اپنے حتمی چلان میں شریف گروپ کے پیرالل سسٹم کا نام دیا ہے. FIA نے اپنے حتمی چلان میں اس سارے گورکھ دھندے میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے کردار کے بارے میں لکھا ہے. FIA کے مطابق ان کم آمدنی والے ملازمین کے اکاؤنٹس میں آنے والا 16 ارب روپیہ دراصل شریف گروپ کی ملکیت ہے اور شریف گروپ اور رمضان شوگر ملز شہباز شریف خاندان کی ملکیت ہے. سال 2000 سے 2018 تک حمزہ شہباز رمضان شوگر ملز کے ڈائریکٹر اور CEO تھے اور 33% حصص کے مالک بھی. سال 2018 کے بعد سلیمان شہباز چیف ایگزیکٹو آفیسر بن گئے جبکہ ڈائریکٹر وہ سال 2004 سے تھے اور ان کے پاس 19% حصص تھے. اس طرح سے دونوں بھائیوں کے پاس کل ملا کر رمضان شوگر مل کے 52% حصص تھے جبکہ شہباز شریف کی اہلیہ نصرت شہباز کے پاس 46% جبکہ باقی ماندہ 2% حصص شہباز شریف کی صاحبزادیوں کے پاس تھے. اس طرح سے FIA کے مطابق اس گروپ کو چلانے اور فیصلہ سازی کے تمام اختیارات حمزہ اور سلیمان شہباز کے پاس تھے. سلیمان شہباز کو حمزہ شہباز کی جگہ 6 اپریل 2018 کو چیف ایگزیکٹو آفیسر مقرر کیا گیا جس کا مطلب FIA کے مطابق یہ ہے کہ ان جعلی اکاؤنٹس کا تمام تماشا حمزہ شہباز کی زیر نگرانی ہوتا رہا. FIA نے جب اس بارے میں حمزہ شہباز سے سوال کیا تو ان کا کہنا تھا کہ وہ سیاست میں مصروف رہتے ہیں اور کاروبار سلیمان شہباز چلاتے ہیں. ان کو اس سب کے بارے میں کچھ علم نہیں. FIA کے مطابق حمزہ شہباز نے اپنے اس بیان پر لاہور جیل کے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کے سامنے انگوٹھا لگایا مگر یہ بیان بھی جھوٹ ہے کیونکہ چیف ایگزیکٹو آفیسر کی حیثیت سے حمزہ شہباز آڈٹ رپورٹس اور ڈائریکٹر رپورٹ پر ہر سال دستخط کرتے رہے. اس کے علاوہ رمضان شوگر مل کے تمام اکاؤنٹس کے دستخط کنندہ بھی حمزہ شہباز ہی تھے. اسی طرح سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کے کردار کے بارے میں بھی FIA نے لکھا ہے. FIA کے مطابق جس وقت یہ میگا منی لانڈرنگ یا منی ہیسٹ
ہو رہی تھی اس وقت میاں شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب تھے اور شہباز شریف خاندان کے سربراہ بھی، لہٰذا اپنے خاندان کے کاروبار کے لیے پبلک سرونٹ ہوتے ہوئے وہ جواب دہ اور قابل احتساب بھی ہیں۔ ایف آئی اے کے حتمی چالان میں یہ بھی لکھا ہے کہ ان کے پاس اس سارے منی لانڈرنگ کے گورکھ دھندے میں شامل ہونے کے شواہد موجود ہیں۔ ایف آئی اے نے اپنے حتمی چالان میں یہ شواہد بھی شامل کیے۔ چالان کے مطابق رمضان شوگر ملز کے ایک ملازم گلزار احمد مرحوم، جو کہ مل میں چپڑاسی کی نوکری کرتا تھا، اس کے اکاؤنٹ میں 50 لاکھ روپیہ ایک اورنگزیب بٹ نامی شخص کی جانب سے جمع کروایا گیا۔ ایف آئی اے نے اپنے حتمی چالان میں لکھا ہے کہ اورنگزیب بٹ کے صاحبزادے اسلم زیب بٹ نے ایف آئی اے کے سامنے بیان دینے کی حامی بھری، جبکہ ایف آئی اے کے مطابق اورنگزیب بٹ صاحب ایف آئی اے کے سامنے پیش نہیں ہوئے۔ ایف آئی اے کے چالان کے مطابق اورنگزیب بٹ کے صاحبزادے اسلم زیب بٹ نے ایف آئی اے کے سامنے اقرار کیا کہ 5 ملین روپے کی یہ رقم 2 چیکس کی صورت میں ان کے والد اورنگزیب بٹ نے شہباز شریف کو ان کی رہائش گاہ 180H ماڈل ٹاؤن پر پیش کی۔ ایف آئی اے کے حتمی چالان کے مطابق اسلم زیب بٹ نے دوران تفتیش یہ بھی بتایا کہ ان کے والد اورنگزیب بٹ مسلم لیگ نواز سے منسلک ایک سیاستدان ہیں اور شریف خاندان کے اثر و رسوخ کے ڈر سے وہ اس معاملے میں اپنا بیان نہیں ریکارڈ کروائیں گے۔ ایف آئی اے کے مطابق اورنگزیب بٹ کی جانب سے شہباز شریف کو یہ چیکس پارٹی فنڈ نہیں بلکہ رشوت کے زمرے میں آتے ہیں، کیونکہ یہ دونوں چیک رمضان شوگر مل کے چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں جمع کروائے گئے، نہ کہ پارٹی فنڈ۔ ایف آئی اے کے حتمی چالان کے مطابق اورنگزیب بٹ کو جنوری 2015 میں چیئرمین ڈیولپمنٹ اینڈ بیوٹیفیکیشن کمیٹی گجرات کا سربراہ لگایا گیا اور اس ضمن میں نوٹیفیکیشن عطا اللہ تارڑ، جو کہ اس وقت شہباز شریف کے پی ایس او تھے، انہوں نے جاری کیا۔ ایف آئی اے نے اپنے حتمی چالان میں لکھا ہے کہ گلزار احمد کا اکاؤنٹ شریف خاندان کا کیش بوائے مسرور انور چلاتا تھا اور گلزار احمد کی وفات پا جانے کے بعد بھی 4 مرتبہ مسرور انور نے اس کے اکاؤنٹ میں پیسہ جمع کروانے اور نکلوانے کے لیے استعمال کیا۔ ایف آئی اے کے مطابق مسرور انور ہی شہباز شریف کا اکاؤنٹ بھی چلاتا تھا اور اس میں رقوم جمع کروانا اور نکالنا اس کا معمول تھا۔ ایف آئی اے نے اپنے چالان میں شہباز شریف کے ماضی کے حوالے بھی دیے کہ 90 کی دہائی میں کس طرح سے اسحاق ڈار کو ملا کر جعلی فورن کرنسی اکاؤنٹ بنائے گئے اور پھر اس رقم کو استعمال کیا گیا۔ پاکستان کی عوام اس کیس کو حدیبیہ پیپر ملز کیس کے نام سے جانتی ہے اور یہ کیس بھی تکنیکی بنیادوں پر سپریم کورٹ کی جانب سے بند کیا جا چکا ہے۔ حتمی چالان میں ایف آئی اے نے بارے ثبوت بھی شریف گروپ پر رکھا ہے اور سوال اٹھایا ہے کہ یہ اکاؤنٹس جو کہ ایف بی آر میں ڈکلیئر تک نہیں، ان میں فنڈز کس ذریعے سے آ رہے تھے۔ شہباز شریف پر مقدمہ پریونشن آف کرپشن ایکٹ کے سیکشن 5 اور اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ کے سیکشن 4 کے تحت قائم کیا گیا ہے، جبکہ 11 کم آمدن والے ملازمین کو منی لانڈرنگ کا مجرم اور 3 کی گرفتاری کے بعد ٹرائل کا بولا گیا ہے۔ سوال مگر ایک ہی ہے، 100 سے زائد گواہان، 4000 صفحات سے زیادہ شواہد، کیا انصاف ہوگا یا ایک اور ڈیل؟
अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।